बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अपनी इस वीडियो में हम बोर्ड एग्जाम में उर्दू के आने वाले पेपर के सवाल नंबर 3 यानी इबारत की तशरीह के हवाले से बात करेंगे। अजीज तुलबा, ये सवाल 10 नंबर का होता है और इसमें 2 पैराग्राफ आते हैं जिनकी तशरीह करनी होती है। इसके लिए आपको ज्यादा से ज्यादा 30 मिनट का वक्त दरकार होता है। इससे ज्यादा वक्त अगर आप इस सवाल पर लगाएंगे तो आप किसी और सवाल को छोड़ देंगे, इसलिए ऐसा हरगज हरगज नहीं करना। अजीज तलबा, एक इबारत की तशरीह के नंबर 5 होते हैं और नंबरों की तकसीम कुछ इस तरह से की गई है। सबक का उन्वान लिखने का 1 नंबर होता है, मुसन्नफ का नाम लिखना 1 नंबर होता है, और जो पैराग्राफ या इबारत आपको क्वेश्चन पेपर में आई है उसमें कुछ अल्फाज के नीचे लाइन लगी हुई होती है जिन्हें हम खत कशीदा अल्फाज कहते हैं। खत कशीदा अल्फाज के मानी लिखने का 1 नंबर होता है और इस तरह से 2 नंबर बचते हैं जो कि इबारत की तशरीह के होती हैं। तो कुल नंबर जो होते हैं एक पैराग्राफ की तशरीह के या इबारत की तशरीह के 5 नंबर होते हैं। अजीज तुलबा, इम्तिहानी पर्चे में दी गई दोनों इबारत की तशरीह करनी होती है। चुनाचे आप सबसे पहले ऐसी इबारत का इंतखाब करेंगे जिसकी तशरीह आपको बेहतर अंदाज में आती हो, आप बेहतर अंदाज से उसकी तशरीह लिख सकते हो। इबारत का इंतखाब करके उसे हल करने का तरीक़ेकार जो है वो आपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। सबसे पहले आप आंसर शीट के दाएं तरफ की जो मार्जिन लाइन है उसके ऊपर लिखेंगे सवाल नंबर 3। अब जिस इक्तबास की आपने तशरीह करनी है, चाहे वो इक्तबास नंबर 1 है, अलफ लिखेंगे, या बेल की करनी है तो बे लिखेंगे। हवाला मतन देंगे। हवाला मतन क्या है? हवाला लफ्ज जो है वो अरबी जबान का है जिसके लुग़वी मानी निशानदही, यादाश्त और तहवील वगैरह हैं। और मतन मतन अरबी जबान का ही लफ्ज है जिसके लुग़वी मानी है किताब की असल इबारत या किताब की वो इबारत जिसकी तशरीह की जाएगी। अजीज तुलबा, याद रखें कि सबक का उन्वान वही हो जो असल किताब में है, यानी कि आपकी उर्दू की दरसी किताब में जो सबक का उन्वान दिया गया है आपने वही लिखना है। जैसे आपका सबक नंबर 3 है अखलाके हसना। अब अगर एक तालिब इल्म इस सबक का नाम अखलाके हसना की जगह उसवाए हसना लिखता है तो वो गलत है, तो आपने ऐसी गलती हरगज नहीं करनी। इमला की गलती भी ना करें। फहरिस्त के मुताबिक जो सबकों के अनवानात हैं और मुसन्नफीन के जो नाम हैं कि कौन सा सबक किस मुसन्नफ ने लिखा है वो अच्छे तरीके से आपने याद करना है, ताकि ये 2 नंबर जो हैं सबक के उन्वान का और मुसन्नफ के नाम का, ये दोनों नंबर आपके ज़ाया ना हो। एक और बात याद रख लें कि मुसन्नफ का नाम आपने कभी भी अधूरा नहीं लिखना, आपने मुसन्नफ का नाम पूरा लिखना है और मुसन्नफ का नाम नसाबी किताब के मुताबिक लिखना है। इमला भी हर सूरत सही होना चाहिए। हवाला मतन की जो हेडिंग है, जैसे कि नमूने की आंसर शीट में आपको दिखाया गया है, आप दाएं तरफ की मार्जिन लाइन के पास लिखेंगे और पेज के तकरीबन दरमियान में सबक का उन्वान, मिसाल के तौर पर सबक का उन्वान है लड़ी में परोए हुए मंजर और मुसन्नफ का नाम जो है रजा अली आब्दी है। अब जो बात मैं पहले कर चुका हूं कि मुसन्नफ का नाम पूरा लिखना है, अगर एक तालिब इल्म सिर्फ रजा अली लिख देता है तो वो गलत होगा। आपने मुसन्नफ का नाम पूरा लिखना है, अधूरा बिल्कुल नहीं लिखना, यानी कि रजा अली आब्दी पूरा का पूरा नाम लिखना है। उसके बाद आप हेडिंग बनाएंगे खत कशीदा अल्फाज के मानी।
خط کشیدہ الفاظ کے معنی جتنے بھی کوشچن پیپر کے اوپر دیے گئے ہوں، یعنی کہ جتنے الفاظ کے نیچے لائن لگی ہے یعنی کہ خط کشیدہ ہے، ان لفظوں کو آپ نے ایک کالم کی صورت میں، جس طرح سے آنسر شیٹ پر ایک نمونہ آپ کے سامنے بنایا گیا ہے، آپ نے لفظ لکھتے جانا ہے اور ان کے سامنے ان کے معنی لکھتے جانا ہے، اور یہ سب آپ نے صاف ستھرا لکھنا ہے۔ اب اس کے بعد آپ ہیڈنگ بنائیں گے تشریح کی، تو تشریح لکھنا شروع کریں گے کہ تشریح طلب عبارت میں مصنف کہتا ہے کہ جو اس عبارت کے بارے میں ہوگا، پھر اس سے آگے ہم وہ تشریح لکھیں گے۔ عزیز طلبہ، عبارت کی تشریح جو ہے وہ اصل عبارت سے کم از کم 3 گنا ضرور ہو۔ اور ایک اور بات کہ آپ نے یہ جو سکیچ میں آپ کے سامنے بنایا ہے، میں نے جو آنسر شیٹ کی صورت میں آپ کے سامنے آپ کی اسکرین پر دکھایا جا رہا ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوال کا نمبر لکھنے سے سوال نمبر 3 لکھا، اس کے بعد پھر ہم نے حوالے متن کی ہیڈنگ بنائی، اشعار وہ اقتباس کی تشریح کی، پھر اقتباس نمبر 1 اور الف یا بے جو بھی اقتباس آپ کو آسان لگتا ہے اس کی ہیڈنگ بنائی، اور اس کے بعد پھر ہم نے خط کشیدہ الفاظ کے معنی لکھے اور پھر تشریح کی ہیڈنگ۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں، یعنی کہ حوالے متن، سیاق و سباق اور تشریح، یہ سب چیزیں مل کر 2 صفحات سے زیادہ ہرگز نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ سوال نمبر سے لے کر اینڈ تک 2 صفحات کے اندر اندر آپ نے ایک پیراگراف کی تشریح کو مکمل کرنا ہے، اور یہ 15 منٹ میں آپ نے ایک پیراگراف کی تشریح لکھنی ہے۔ کوشش کریں صاف لکھیں اور املا کی غلطی ہرگز نہ ہو۔ اس طرح سے آپ 5 نمبروں میں سے 5 کے 5 نمبر لے سکتے ہیں، اور جب آپ دوسرے پیراگراف کی تشریح لکھنا شروع کریں گے تو سب سے پہلے دیے گئے سکیچ کے مطابق آپ لکھیں گے پیراگراف نمبر 2 یا پیراگراف بی۔ اس کے بعد پھر حوالہ متن ہوگا، سبق کا نام ہوگا، سبق کا عنوان ہوگا، مصنف کا نام ہوگا، اس کے بعد خط کشیدہ الفاظ کے معنی کی ہیڈنگ آئے گی، پھر وہ الفاظ معنی لکھے جائیں گے، اور پھر آپ تشریح لکھیں گے، اور تشریح لکھنے کا طریقہ آپ کو سمجھا دیا گیا ہے، بتا دیا گیا ہے۔ اب بعض طالب علموں کا سوال ہوتا ہے کہ سر سیاق و سباق کیا ہے، یا سیاق و سباق لکھنا ہے کہ نہیں؟ تو عزیز طلبہ یاد رکھیں کہ 9th اور 10th کے اردو کے پیپر میں سیاق و سباق کے چونکہ نمبر سوال نمبر 3 کے نمبروں میں نہیں شامل کیے گئے، یہ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر سے انٹر کلاسز میں اس کے الگ سے نمبر ہوتے ہیں سیاق و سباق کے، یہ ادھر ہی لکھنا ہوتا ہے۔ 9th اور 10th کے پیپر میں چونکہ سیاق و سباق کے الگ سے نمبر نہیں ہوتے، اس لیے ہم سیاق و سباق نہیں لکھیں گے۔ ہاں، جب آپ تشریح لکھتے ہیں تو آپ نے سبق کا نام اور مصنف کا نام جیسے آپ کو سمجھایا گیا ہے وہ لکھ کے آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ یہ پیراگراف سبق کے شروع سے لیا گیا ہے یا سبق کے درمیان سے لیا گیا ہے، اور اس سبق میں اس حوالے سے بات ہوئی ہے، اور یہ پیراگراف جو ہے وہ اس حوالے سے اس کی تشریح آپ کریں گے، تو اس سبق کے بارے میں جو خلاصہ جو ہے وہ آپ مختصر 1.5 سے 2 لائنوں میں لکھ سکتے ہیں کہ یہ سبق، مثال کے طور پر ہم اخلاق حسنہ کے سبق کے بارے میں سیاق و سباق کی بات کرتے ہیں، تو جب آپ تشریح لکھیں گے تو اس میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ یہ پیراگراف یا یہ اقتباس اخلاق حسنہ سے لیا گیا ہے، اور اخلاق حسنہ کا جو سبق ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ کے متعلق بیان کرتا ہے۔ اس طرح سے آپ تشریح میں سیاق و سباق کو شامل کر دیتے ہیں، لیکن الگ سے اس کی ہیڈنگ نہیں بناتے۔ امید کرتا ہوں کہ سوال نمبر 3 کو حل کرنے کے بارے میں جو آپ کے ذہن میں کوئی خدشات تھے وہ ضرور دور ہو گئے ہوں گے، اور آپ یقیناً یہ طریقہ اختیار کریں گے تاکہ آپ سوال نمبر 3 کے 10 نمبر حاصل کرنے کے قابل ہو سکیں۔ عزیز طلبہ، اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیوز، میری بتائی گئی باتیں اچھی لگتی ہیں، میرا بتایا گیا طریقہ آپ کو پسند آتا ہے، تو اپنے ساتھی طالب علموں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں